بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے بھائی اور بہنوں, زندگی میں غم اور پریشانیاں ہر انسان پر آتی ہیں. کبھی بھی ان غموں اور پریشانیوں سے گھبرانا نہیں چاہیے. جب بھی کوئی غم آئے, کوئی پریشانی آئے, فوراً اپنے اللہ کو اپنا سارا دکھڑا, اپنی ساری پریشانی سنائیں. اسی طرح غموں اور پریشانیوں کو ٹالنے کے لیے خود اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ اعراف میں فرمایا, اللہ کو پکارو اس کے صفاتی ناموں کے ساتھ. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے دو صفاتی نام جو بڑا اثر رکھتے ہیں, اور جو شخص دل کی گہرائیوں سے ان ناموں کو پڑھے گا, کون سے نام؟ یا قادر یا نافع, یا قادر یا نافع. جو شخص غم اور پریشانی میں یا کسی بھی حاجت کے لیے ان ناموں کو کثرت کے ساتھ پڑھے گا, یا قادر یا نافع, وہ دیکھے گا اللہ تعالیٰ اس کے غموں اور پریشانیوں کو انشاءاللہ ان ناموں کے صدقے دور فرما دیں گے. اور جب بھی ان ناموں کو پڑھیں تو ان کا ترجمہ اپنے ذہن میں ضرور رکھیں, یا قادر, اے اللہ تو قادر ہے, تو قدرت رکھتا ہے, اے اللہ میرے غم کو ٹال دے, اے اللہ تو قادر ہے میری اس مصیبت کو دور کرنے پہ, اے اللہ تو قادر ہے میری اس بیماری کو دور کر کے مجھے شفا دینے پہ, اے اللہ تو قادر ہے میری غربت اور تنگ دستی کو دور کر کے مجھے رزق میں فروانی عطا کرنے میں, اے اللہ تو قادر ہے مجھے اولاد عطا کرنے پہ. یا قادر یا نافع یا نافع, اے اللہ مجھے نفع عطا فرما, تو نفع عطا فرمانے والا ہے, مجھے مال میں نفع عطا فرما, مجھے عزت میں نفع عطا فرما, مجھے صحت میں نفع عطا فرما, مجھے اولاد میں نفع عطا فرما, مجھے دنیا اور آخرت کی ہر چیز کے نفع عطا فرما. سبحان اللہ. میرے بھائی اور بہنوں, ان ناموں کو, یا قادر یا نافع, دل کی گہرائیوں سے جو بھی آپ کی خواہش, جو بھی آپ کا غم ہے, اس کو ذہن میں رکھ کے اللہ کے یہ دو نام دل کی گہرائیوں سے پڑھتے رہیں, پڑھتے رہیں, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ان ناموں کے صدقے اللہ آپ کے تمام غموں کو دور فرما دیں گے. بہت سارے ایسے لوگوں کے واقعات میرے بھائی اور بہنوں موجود ہیں, جنہوں نے آ کر خود بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے ان دو ناموں کو ہم پڑھتے رہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے غموں اور پریشانیوں کو دور فرما دیا. الحمدللہ بہت سارے لوگوں کے ایسے واقعات موجود ہیں, اور یہ بہت سارے لوگوں کا الحمدللہ آزمایا ہوا وظیفہ ہے. تو میرے بھائی اور بہنوں, جب کوئی غم, کوئی پریشانی, کوئی مصیبت آئے, تو آپ کثرت کے ساتھ اللہ کے ان دو ناموں کو پکاریں, ان ناموں کو پڑھتے رہیں, آپ دیکھیں گے ان ناموں کے بدلے اللہ رحمتیں فرمائیں گے, آسانیاں فرمائیں گے, اور غموں اور مصیبتوں کو دور کر دیں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ ان برکت والے ناموں کے صدقے تمام مسلمانوں کے تمام غموں کو دور فرمائے. آمین.